बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, 4 अहम खबरें हैं जो कि आज के व्लॉग में आपके सामने मैं रखूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर DGISI जनरल नदीम अंजुम के हवाले से है। जनरल साहब जो हैं वो घर जाने वाले हैं। ये मामला क्या है, कुछ चीज़ें आपके साथ मैंने शेयर करनी है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन एक अहम पैगाम पहुँचा दिया गया है हुकूमती हलकों को भी कि इलेक्शन हर सूरत होंगे। जितनी भी ज़्यादा डिलेइंग टैक्टिक्स अपनाने की कोशिशें की जा रही हैं, इससे कोई भी फ़ायदा हुकूमत को नहीं होगा और इलेक्शंस हर सूरत होंगे। इस पर भी कुछ तफसीलात आपके साथ मैं शेयर करूंगा। और नवाज़ शरीफ जो हैं वो चूँकि लंदन में मौजूद है, तो शहबाज शरीफ पहुँचे लंदन और शहबाज और नवाज़ के दरमियान एक अहम मुलाकात हुई है। और इस मुलाकात के दौरान और ख़ास तौर पर शहबाज शरीफ जो लंदन गए हैं, बड़ा एक अहम इंकशाफ हुआ है। शहबाज शरीफ ने क्या एक और बड़ा भंड आप इसको कहेंगे मारा है, इस पर भी कुछ तफसीलात हैं, रोशनी डालने की कोशिश करूँगा। 13 लीगी रहनुमा जो हैं उन्हें मुस्लिम लीग नून ने फारिग करने का फ़ैसला कर लिया है। ये मामला क्या है, इस पर भी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा। तो आगाज़ नाज़रीन में करूँगा, मुस्लिम लीग नून की बड़ी एक अहम मीटिंग हुई है और इस मीटिंग के अंदर कुछ अहम फ़ैसले किए गए हैं। सबसे पहला और बड़ा फ़ैसला ये किया गया है कि 13 ऐसे लीगी रहनुमा जो कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून के बयानिए के साथ नहीं खड़े हुए और तनकीद करते हुए नज़र आ रहे हैं, उनको फारिग करने का फ़ैसला किया गया है। यहाँ तक कि उन्हें ना टिकट दिया जाएगा और बिल्कुल खुड्डे लाइन लगा दिया जाएगा मुस्लिम लीग नून के अंदर ही। इनमें 2 के जो नाम हैं वो तो बिल्कुल आपके सामने ही हैं, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा खुलकर इस वक्त जो उनका मौक़िफ़ है वो बयान कर रहे हैं। एक तो उनमें से शाहिद खाकान अब्बासी हैं और दूसरी नंबर पर मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, और ये काफ़ी अरसे से ऐसा कर रहे हैं। तो इनके हवाले से तो बहुत पहले ही फ़ैसला किया जा चुका था, लेकिन अब मज़ीद ये जो दीगर रहनुमा हैं उनके हवाले से भी फ़ैसला किया गया है, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल दोनों एक असर व रसूख भी रखते हैं मुस्लिम लीग नून के अंदर। तो जो ग्रुपिंग है इनके साथ भी बहुत सारे लोग मौजूद हैं, तो उस ग्रुप को ही नून लीग ने खुड्डे लाइन लगाने का फ़ैसला किया है। बल्कि नून लीग से भी आप यहाँ पर मुराद मरियम नवाज़ ले लें, क्योंकि इस वक्त सारा जो कंट्रोल है वो मरियम नवाज़ का ही है नून लीग के ऊपर। तो ये नून लीग ने अपने अंदर ही जो फ़ैसला है वो कर लिया है, और ये वो नून लीग है जो कहती है कि जमहूरियत का जो नारा भी लगाती है और कहती है कि हमारी जमात के अंदर जमहूरियत है। इख्तिलाफ़ राय करने पर ये काम उन्होंने अब किया है। तो दूसरे नंबर पर नाज़रीन अहम जो खबर है वो जनरल नदीम अंजुम के हवाले से है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ। सितंबर जो है वो बड़ा सितमगर साबित होने जा रहा है, क्योंकि सितंबर के अंदर 3 अहम और बड़ी तब्दीलियां होने जा रही हैं। और आपको याद होगा कि हुकूमत भी इस वक्त यही चाहती है, इवन कि जो उन्होंने इलेक्शन की तारीख दी और जहां पर डेडलॉक कायम हुआ मुज़ाकरात के दौरान, वो भी सितंबर ही था। और हुकूमत ने कहा था कि हम सितंबर के महीने में इलेक्शंस करवाने पर रेडी हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो लचक दिखाई वो मई से आगे उन्होंने कहा जून या जुलाई में आप नहीं करते तो चले अगस्त में कर लें, और 15 अगस्त का कहा कि चलें 15 अगस्त तक हम डिले कर लेते हैं, आप 15 अगस्त तक जो इलेक्शंस हैं वो करवा दें। लेकिन हुकूमत बिल्कुल ही बज़िद है कि नहीं, 15 अगस्त नहीं, सितंबर में हम इलेक्शंस करवाने को तैयार हैं। तो 8 अक्टूबर को तो वैसे ही इलेक्शंस होने हैं, तो खाली आपने 2-3 हफ्ते पीछे, और सितंबर में भी शुरू में नहीं, सितंबर भी आखिर में, तो हफ्ता 2 हफ्ते 3 हफ्ते पीछे आना कोई ऐसी बात नहीं है कि आपने बहुत कोई जो मुज़ाकरात हैं वो कामयाब कर लिए हैं या कोई दरमियानी रास्ता निकाल लिया है। तो बहरहाल सितंबर बहुत ही इम्पोर्टेंट महीना है, और इसकी रीज़न ये है कि टॉप लेवल पर जो 3 चीफ्स हैं उनकी तब्दीली होने जा रही है। कौन से 3 चीफ्स? एक तो कमांडर इन चीफ जो सदर मुमलिकत हैं, प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, क्योंकि इस वक्त इमरान खान साहब का जो एक ट्रम्प कार्ड है जिसने हुकूमत को अकेले ही नथ डाल के रखी हुई है, उनकी रिटायरमेंट होने जा रही है। दूसरे नंबर पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अताब बंदयाल साहब भी सितंबर में रिटायर होंगे, और फिर उसके बाद इनकी 15 के 16 सितंबर गालबन रिटायरमेंट की डेट है, और फिर उसके बाद इसी तरह 16 या 17 तारीख को जस्टिस काजी फाइज ईसा नए चीफ जस्टिस पाकिस्तान का हल्फ लेंगे। तो दूसरी अहम तब्दीली सितंबर के अंदर ये होने जा रही है। और तीसरी अहम तब्दीली जिसके हवाले से इस वक्त तज़किरा भी नहीं किया जा रहा था
کیونکہ یہاں تک تو چیزیں سامنے آ چکی تھیں. ایک مرتبہ پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا تھا کہ چیف جسٹس اور پریزیڈنٹ آف پاکستان سپتمبر میں ریٹائر ہونے جا رہے ہیں. تیسری جو بڑی تبدیلی سپتمبر میں ہونے جا رہی ہے وہ DGISI جنرل ندیم انجم کی ہے. جنرل ندیم انجم صاحب بھی سپتمبر میں ریٹائر ہونے جا رہے ہیں. ان کی جو مدت ہے ایز آ DGISI اور اس کے بعد پھر وہ کہیں اور جو ہے وہ ان کو اپوائنٹ ہوگی اور وہ سینئر ترین گنے بھی جائیں گے, اور ان کے آرمی چیف بننے کے حوالے سے بھی اس وقت جو چہم گوئیاں ہیں وہ کی جا رہی ہیں. لیکن خیر سپتمبر کے اندر یہ بھی ریٹائر ہونے جا رہے ہیں اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ پوزیشن ہے. اور پھر اس پوزیشن کے اوپر کون آتا ہے, ظاہر سی بات ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب فیصلہ کریں گے, اور پھر اس کے بعد جو پرائم منسٹر ہوتے ہیں وہ یہ فیصلہ کریں گے, اور پھر اس کے بعد یہاں پر کوئی جو نیا جنرل ہوگا وہ بطور DGISI تعینات کیا جائے گا. تو بہرحال یہ 3 اہم تبدیلیاں سپتمبر میں ہوں گی, اور ان تبدیلیوں کے اثرات بھی یقینی طور پر مرتب ہوں گے. ظاہر سی بات ہے اتنے ٹاپ لیول کے اوپر, یہاں تک کہ اس معاملے کے اوپر تو حکومت بھی یہ کھلے لفظوں میں اب کہہ رہی ہے کہ سپتمبر میں اس وجہ سے ہم الیکشنز کروا رہے ہیں کیونکہ سپتمبر کے اندر پھر ظاہر سی بات ہے ایک تبدیلی بھی ہو جائے گی, اور پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آ جائیں گے, اور ان کا یہ خیال ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے جو الیکشنز ہیں وہ کروانے چاہیے. تو بہرحال سپتمبر کو اس وجہ سے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ قرار دیا جا رہا ہے. اور پھر اگر ایک مرتبہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اگر ریٹائر ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد جو ان کا ایک لندن پلان ہے جس میں 2 سال مزید ہی آگے لے کر جانا چاہتے ہیں, یا مولانا فضل الرحمان جو بات کر رہے ہیں اس میں بھی ڈسکشن چل رہی ہے کہ کوئی ایسا جو راستہ ہے وہ نکالا جائے. تو سپتمبر بہت ہی امپورٹنٹ ہے, اور سپتمبر سے پہلے الیکشن ہونا اسی وجہ سے ہی امپورٹنٹ ہے, اور پاکستان تحریک انصاف بھی اسی لیے زور لگا رہی ہے کہ سپتمبر سے پہلے ہی آپ الیکشنز کروا دیں. اور جو اس وقت ڈیڈ لاک بھی برقرار ہو چکا ہے تو ٹھیک ہے, اس صورت میں پاکستان تحریک انصاف کا موقف بڑے واضح ہے کہ سپتمبر میں نہیں کروا رہے تو ٹھیک ہے, پھر آپ کی مرضی, آپ اسمبلیاں تحلیل نہ کریں. جو پنجاب اور KP کے انتخابات ہیں پھر ان کی تو مدت گزر چکی ہے, 90 دن سے اوپر ہو چکا ہے, تو وہ پھر الیکشن سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق ہوں گے. آگے چل کر ناظرین آپ کو بتاتا چلوں بڑا ایک اہم پیغام پہنچا دیا گیا ہے حکومت کو بھی, اور وہ پیغام یہ ہے کہ الیکشن ہر صورت ہوں گے. اس وقت جو ڈیلینگ ٹیکٹکس اپنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, الیکشنز کو آگے لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس طرح کی کسی بھی کوشش میں حکومت کامیاب نہیں ہو پائے گی. اور ایک پیغام بہت ہی واضح کر کے یہ پہنچایا گیا ہے کہ الیکشن ہر صورت میں ہوں گے اور اکتوبر سے پہلے الیکشنز ہو جائیں گے. تو اس وجہ سے اس وقت جو یہ چیزیں گردش کر رہی ہیں کہ شاید جو حکومت ہے وہ مختلف ہتھ کنڈوں میں کامیاب ہو پائے گی, الیکشنز کو آگے لے جانے میں کامیاب ہوگی, یا جو ان کا لندن پلان ہے اس میں یہ کامیاب ہو جائے گی. تو اس طرح کی کوئی بھی چیز ان کی طرف سے جو کوششیں کی جا رہی ہیں یہ کسی صورت کامیاب نہیں ہونے جا رہی. الیکشن ہر صورت اکتوبر سے پہلے ہوں گے, یہ واضح اور دو ٹوک پیغام پہنچا دیا گیا ہے. آخر میں ناظرین شہباز شریف کے حوالے سے بتاتا چلوں, شہباز شریف نے ایک بڑا بھنڈ مارا ہے, اور وہ یہ ہے کہ خیر اس طرح کے کام تو بڑے پراپر انداز میں شریف خاندان کرتا آ رہا ہے. شہباز شریف پہنچے ہیں لندن میں, اور خصوصی طیارے کے ذریعے شہباز شریف لندن پہنچے ہیں, لیکن وہاں پر جانے کے بعد 2 فوٹیجز سامنے آئی ہیں, اور ان فوٹیجز میں شہباز شریف کے ساتھ جانے والا سامان دیکھا جا سکتا ہے. تقریباً کوئی میرے خیال سے تو کوئی 8-10 بیگز ہوں گے جو کہ شہباز شریف کے ساتھ گئے ہیں, اور اس کے علاوہ بچوں کے وہ جو پرومپ ہوتی ہے اس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے اس فوٹیج کے اندر. تو سوال یہ ہے کہ ایک وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ لندن جاتے ہیں تو اتنے سارے بیگز, اتنا سارا سامان, اور پھر وہ بچوں کا وہ جو سامان ہے وہ ساتھ لے جانے کی ان کو کیا ضرورت پیش آئی ہے. تو اصل معاملہ یہ ہے کہ شہباز شریف اکیلے نہیں گئے, بلکہ وہ اس فلائٹ میں, اس خصوصی فلائٹ میں اپنی فیملی کو بھی ساتھ لے کر گئے ہیں. یعنی ان کے بچے کہہ لیں یا ان کے نواسے کہہ لیں یا دیگر جو لوگ ہیں, یہ تو بھی معلوم نہیں ہو سکا کہ ان کے ساتھ کون کون گیا ہے, کیونکہ جو لینڈنگ کی فوٹیج بھی آئی تھی وہ بھی صرف شہباز شریف کی آئی تھی, لیکن سامان سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے, اور سامان کے اوپر
جو بیگز ہیں ان کے اوپر ایک ٹیگ بھی لگا ہوا ہے جس میں شہباز فیملی لکھا ہوا ہے. تو اس فلائٹ کے اندر شہباز شریف اکیلے نہیں بلکہ مفت میں اپنی فیملی کو بھی ان کی خواہش تھی کہ چلیں ویسے جو وہ برطانیہ کا ٹکٹ کروائیں گے اور فیملی کو لے کر جائیں گے تو خصوصی طیارے کے ذریعے وہ اپنی فیملی کو بھی لے کر گئے اور یہ سارا سامان ان کا بھی ہے جو کہ ساتھ وہ لے کر گئے ہیں. اور یہ پہلی مرتبہ ایسا نہیں ہوا کہ شریف خاندان نے اس طرح سے کیا ہو. تاریخ اس حوالے سے بھری پڑی ہے کہ کیسے ہیلی کاپٹروں کے اندر خالی ان کا جو کھانا ہے دیش کے بھر کر وہ آیا کرتا تھا اور جو غریب عوام کا ٹیکس کا پیسہ ہے وہ اس طرح سے یہ استعمال کرتے تھے. ظاہر سی بات ہے اب وہ جو خصوصی طیارہ انہوں نے استعمال کیا پھر اس طیارے کی جو وہاں پر رینٹ ان کو پے کرنا پڑے گا پارکنگ کا, تو یہ ایسا بھی کر سکتے تھے کہ شہباز شریف اگر ملکی حالات اتنے زیادہ خراب ہیں, یہ خود کہتے ہیں بجٹ نہیں ہے ان کے پاس الیکشنز کے لیے, تو یہ بڑی آسانی سے کسی بھی دوسری فلائٹ کے ذریعے عام فلائٹ کے ذریعے شہباز شریف وہاں پر جا سکتے تھے. اور پھر خیر وہاں پر جانا اتنا زیادہ امپورٹنٹ بھی نہیں تھا کہ جو پرنس چارلز ہیں وہ کنگ بنے ہیں تو ان کی جو تاج پوشی تھی اس کے لیے ہی جا رہے تھے, تو آپ کا وہاں پر ایز سچ کوئی ضروری وزٹ نہیں تھا کہ آپ خصوصی طیارے کے ذریعے وہاں پر گئے ہوں. تو بہرحال خصوصی طیارے کے ذریعے بھی گئے اور ساتھ ہی مفت میں اپنی فیملی کو بھی انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ بھی آ جائیں, ٹکٹ کا جو خرچہ ہے وہ بھی بچ جائے گا. بہرحال اس طرح کی ان کے جو تاریخ ہے وہ بھری پڑی ہے اور آج ایک مرتبہ پھر سے شریف خاندان نے اسی تاریخ کو رپیٹ کیا ہے. رائے کے ساتھ کیجیے گا. آج کی ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.